ان کی وجہ سے اس نے عالموں کو عزت بخشی، حافظوں کو عزت بخشی، صحابہ کو عزت بخشی، شہیدوں کو شہادت ملی قرآن کی وجہ سے، عالموں کو علم ملا قرآن کی وجہ سے، قرآن سینہ سے لگا، قرآن نے اس کو فاروق اعظم بنا کے چھوڑا، عثمان صرف عثمان تھا جب قرآن کو سینے سے لگایا، قرآن نے اس کو دندورین بنا کے چھوڑا، علی صرف علی تھا قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو شہر خدا بنا دیا۔ میں نے امس محمد سنگھ دربارس منس بچس یسن بلوئی بھی کرے اگر یہ ہے بد دین، میں عمر بھی بد دین بننا چاہتا۔ محبت کا ہی پیغام عمر ہے، شمشیر برا قوت اسلام عمر ہے۔ امی چھو قرآن پاک اسم اللہ تعالیٰ فرماؤن الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیٹھ کر میں آخ کتاب نازل امی زیری کڑیت تو لوگ گفلت مز این گٹ مز بد دینی مز این حق نورت سکن این حق روشنی کن این حق دینت کن این حق توحیدت کن۔ اسی قرآن کی وجہ سے میں قوموں کو ذلیل کر دیتا ہوں، اسی قوم کی وجہ سے میں قوموں کو عروج دیتا ہوں۔ امی فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما صحابہ تو ایچھا پائی قرآن کیا کہ حل سیا رسول اللہ فرما کہ قرآن چھنا پوچھو ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما۔ اسی قرآن چھونا بے شک چھو اللہ تعالیٰ ان قرآن کی وجہ سے واریان قومن عروج بخشن، واریان قومن عزت دیون، واریان قومن مقام تو مرتب دیون، مگر ویدع به آخرین واریا قوم چی تیم تمن چو ذلیل کرن پروردگار، مگر وجہ کیا چھو کرن تاریخ قرآن نہاز اچھا پوچھ پٹ بلندن پٹ تمن دلے پڑو بس بے شک چھے بلندن پٹ واتنا۔ یہ قرآن چھو سو قرآن یہ چھو نسبت بدلاو، یہ قرآن چھو سو قرآن یہ چھو جہالت مزگر پڑا لکھا بناوان، یہ چھو انگیٹ مزگر نورانیت بناوان، یہ چھو صحب سو بناو انتی واجنا سندل صحب سو واجنا سندل، مگر تم کے پلٹوئی یہی قرآن تھا جس نے ان کے سنگ دلوں کو موم کر دیا۔ قرآن چھو پائی کوتا عظمت وال چھو اللہ، یہ قرآن چھو سو یہ چھو عزت بخچن ابو بکر و صرف ابو بکر، ہاں ہاں ابو بکر و صرف ابو بکر جم صاحب قرآن سیدہ ست لگو، قرآن نے اس کو صدیق اکبر بنا کے چھوڑا۔ عمر و صرف عمر جم صاحب قرآن سیدہ ست لگو، قرآن نے اس کو فاروق اعظم بنا کے چھوڑا۔ عثمان صرف عثمان تھا جب قرآن کو سینے سے لگایا، قرآن نے اس کو دندورین بنا کے چھوڑا۔ علی صرف علی تھا قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو شہر خدا بنا کے چھوڑا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود صرف عبداللہ بن مسعود تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو فقیہ اعظم بنا کے چھوڑا۔ حضرت عبداللہ بن عباس صرف عبداللہ بن عباس تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اسے مفسر اعظم بنا کے چھوڑا۔ ابو حنیفہ صرف ابو حنیفہ تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو فقہ کا باپ بنا کے چھوڑا۔ امام مالک صرف امام مالک تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو فقہات کا امام بنا دیا۔ امام احمد بن حنبل صرف امام احمد بن حنبل تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو استقامت کا پہاڑ بنا کے چھوڑا۔ امام شافعی صرف امام شافعی تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو تقویٰ کا امام بنا کے چھوڑا۔ بلکہ یوں تو یوں لگے میں اس سے آگے جو جا کے چلتا ہوں، یہ قرآن چسو جو اس کو پڑھتا ہے، جو اس کو پڑھ آواز سے پڑھتا ہے قاری کہلاتا ہے، یوسف یاد چکرن حافظ کہلاتا ہے، یوسف سمجھن عالم کہلاتا ہے، یوسف تفسیر چکرن مفسر کہلاتا ہے۔ بلکہ مشورن تک قرآن وہ ہے ان کی وجہ سے اس نے عالموں کو عزت بخشی، حافظوں کو عزت بخشی، صحابہ کو عزت بخشی، شہیدوں کو شہادت ملی قرآن کی وجہ سے، عالموں کو علم ملا قرآن کی وجہ سے، صحابہ کو عزت ملی قرآن کی وجہ سے۔ لیکن جب کوئی قوم ڈوبنا چاہتی ہے اس قوم کے لیے ضروری ہے جب بھی وہ قرآن کو چھوڑیں گے وہ خود بخود ڈوب جائیں گے۔ تاریخ چگوا یہ قومن قرآن تو لحظ کے اس قوم کو عزت ملی، یہ قومن یہ قرآن چھوڑ رو وہ قوم ذلیل و خار و رسوہ بن کے چھوڑ گئی، اللہ نے اس کو چھوڑ دیا، ذلیل ہو کے چھوڑ دیا۔ امی چکبال بن وہ معزز تھے زمانے میں مسلمہ ہو کر، اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر، تمہاں سے اس معزز قرآن چھو عزت بخشن ام پلتو اس زبردست نفر، کاش اس قرآن سمجھوں، کاش اس قرآن مائنے آشا پائے،
اچھ دوا خاتون ناو پائے اچھ باقی ویشرنی بے حی ڈراما تو فلم پائے کاش اس قرآن پاک سورن ناو آسن یاد کاش اس قرآن پاک اس ترجم آسن پڑھمت پتہ وچھو تہ مزہ کیا چھ قرآن پاکس ایم پلٹوئی سنگدل سنگدل پلٹوئی عمر فاروق یہ اک صحاب صاحب یہ بڑ کر معلوم گوس دس ہت یہ نفرا اخ مکس مز رومت تم ون محمد بن عبداللہ کیا ون محمد بن عبداللہ ون محمد رسول اللہ ہے عمر یہ رومت محمد بن عبداللہ تم کر سن جوان خدا نوز اللہ بن زان تہ پائی تک کس ون خراب گھو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس نم دینس کن انا یم کفار مشرکین ابو جہل عقبہ شیبہ ایس دپان ام کیا کر ام کیا حظ کر یت کٹ آز بزرگ ون گر کے شرین اگر نیچی ٹول تھوس بگڑی اگر وی گڑو یار یزار تھون تیل وسن بان اگر ون سمن شام مسجد گو امس چھ گھرس من جائے کیز اس بے دین اس کیا یہ تم کفار مشرکین ایسے تم ون تیس آس مال بنان تل حس دار زیٹھ وین کھان پتہ وچھو تھی گر تمس مول زا کت کر دہی چھ یہ تاج شامس آسان ریت رسا زیٹھن سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجوت پتہ وچھو گھر من کیا ہنگام گا وجہ اچھ بے دین یہ حالت اس اور یہ حالت اس تم سات تم دس عمر ثی بہادر چھ مکہ بہادروں مز چون موجود آسن چانہ زندگانی مز محمد سندن سانن جوانن خراب کرت عمر فاروق اوت دک اچھا تلوار کر نبر ہاں تلوار کیا دراو ہت حس کو دراو وت پی صحاب صاحب عمر کو دراو محمد بن عبداللہ درومت کس تھی یم سن بزرگ زنان مہنی جوان گر خراب پانس کن پھر یہ کرہ نوز بلّہ قتل اسلام بنیاد بڑھا نوز بلّہ یہ صحاب صاحب امس کتہ گھا برداشت یم کلام بوزن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دس عمر شرارت کر کم یل ٹھیک شرارت چی کرنی گر ہزو گرکن خبر یس ٹھیک بین چی نا فاطمہ اس بھی ٹھیک بیم لال نا تم سن خاندان تم دونوں بوز بدین گمت اگر ٹھیک بدینی ناو تم کت محمد پہ پکنس وہ بھی پھر بدین ہے ان کی خبر دے یہ کت مشکل گا اس پام ایسے نا زہی دن دمو نا یہ پام مگر سو تم سات غلط ارادس مز امی پیو صحاب صاحبن گرچ خبر یاد مگر مسلمان شن پان مسلمان گھن یہ پام دے نہ نیچو اصل مول چھس غلط یہ نیچوز ون سکس گو نا مسجد مجھے مور شن رہے جانا شمن اکس مسلمان یہ ضروری مول تش ون خدا نیچو تش کتب تبد نہ نو علیہ السلام اس نا نیچو قید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس نا پتر قید یہ پام شکر پان ونس دین ہاں کاشر ہکو کن سات خبر گیری خطر ون تی کور ام صاحب صاحب گریجو خبر فاروق اعظم رخ پلٹن گھر کن بین ہندس گھرس مز دستک دت تت تم قرآن پائے کس حال عمر چھس درواز دراو تم باسو عمر سند یون اچانک تو جلالس مز کھار چھن قرآن چھپو تم سات اس نت کٹ آسن قرآن لکھ خزر ڈالن پہ کمن پہ آسان لکھن اڑجن پہ آسان لکھن چھپو عمر فاروق اندر دس بین یہ کیا پڑھنے یور دس نا کہین یہ کیا مے بوز تہ بدین بنے مت نہ ٹھے کی وون قرآن ان نمن ہوں عمر فاروق لوگ بین لال یہاں تک کہ بیم لال آئے بروٹ کن تمس تو لو تھاپ لائن بین دور اس لگت کم حساب آسو
خوش وقتانو کین پھٹکو یہ بین چھ زائم پت وقتن تمنے سوور یمس ماجوم دو چچ چم تمنے سماج چھ دو رت چھ یس مول چھ کھتا سوی مول چھ مے کھتا اگر چھ مے ٹکڑ ٹکڑ کر مگر محمد سن دین دراوی ودن ودن مون ان بوئز و اثر عمر فاروق المرسا چھ ٹھیک چھ بو کرے نکی ہن مے ہاوی قران کیا چھ پاڑ ایک ایم پچھ قران ان دنیا بو پاڑ مگر غسل کر عمر فاروق کر نو غسل ایم پت آو نس بین پاڑ وے تم لوگ شروع ہن پاڑ سورہ طہ پڑھو طہ ما انزلنا عليك القران لتشقى الا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى هاي ما انكر صوب اوش وشن واسن فارو جاس الله يا القران جيم سمد القوم بنو تمنے بھائی جان کیا کو گئی تمنے بین بس کر بس کر مینت امس محمد سندس دربارس مز بس یس غلامی کریں اگر یہ بد دینی میری عمر بھی بد دین بننا چاہتا اگر اب تم مکیوں کیا تھوت نہ مجھے بھی محمد کی غلامی کرو ایم پتہ نیرن سر تم سات حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ تہندس گھرس مز تشریف فرما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دستک دتک دستک دتک تتلو درواز گوڑ تک نظر تکس یا رسول اللہ سمی حال چک مری بھی کھتا بہادر اوس نا نبی اکرم صلی اللہ سمی کھڑا پریشان گئے کیس تلوار اس نیا مز نبر کری اما سمی یہ کی حالت چھ عمر کیا چھ جلال اس مز ایتو اس رسول اکرم صلی اللہ سمی چشبار بیس ناج حضرت امیر حمزہ انہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ کیا چھ کھوتا تو یہ میں گابر ہوں عمر چھ تلوار نبر کن رب سن قسم اگر عمرس اصل اراد اوس ٹھیک اگر بد اراد اس عمر اومت یس مس تلوار اتس کت اسی کے اسی تلوار سے اس کی گردن لاد دروازہ آو تراو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بروٹ کن دامنس کر کس تھا عمر کھول چھ چھ کے جاؤ کیوں یوس اقلا کھوچن نہ حضرت بزدل آئیس یوس اخلاق اخلاق سی تین دین اسو ایمی چھو مولوی صبر ون جوانن کرو محبت جوان کولن کرو محبت یمن یو دین اسو محبت سان یمن مت دی تو ہوب کفر یمن کر مت لایو تھاکر کافر کر مت لایو تھاکر کی یمن یو محبت سان دین اسو یسو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھاکر اس دان اس عمر کھار چھا عرض کرنے محمد میں پڑھنے تو کہ اللہ وجہ میں حس بس بین پڑھ کے تھے قرآن کیا حس پڑھو طہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقا الا تذکرة لمن یخشا اچھا یہاں چھ سکران یہاں چھ سکران کتاب انزلنا ہوئی لیک لتخرج الناس من الظلمات من نور یا رسول اللہ سب چشید ہے سباور اکسوی تتمند سے کتاب اللہ یہ بھی سب پاور استعمال کرے یہ چیز ایٹم بم جس کو آپ استعمال کرو گے وہ پہاڑ سے پہاڑ اور سنگریز ہو یہ قرآن اس کو موم بنا دیتا ہے